گوجرانوالہ سے ہمارے بیورو چیف ڈاکٹر مرزا ایم بی قمر کے مطابق ضلع انتظامیہ اور محکمہ تحفظ ماحولیات کی چشم پوشی گوجرانوالہ کی عوام زہریلا دھوئیں کے حوالے محکمہ تحفظ ماحولیات کی آلودگی کا باعث بننے والی فیکٹریز اور صنعتی یونٹس کے خلاف کاروائی ناکام۔ انتظامیہ کی سرپرستی یا پیسوں کی چمک، زہریلا دھواں چھوڑنے والی فیکٹریز اور صنعتی یونٹس نشاندہی کے باوجود تحال سیل نہ کیے جا سکے۔ عوام شدید مشکلات کا شکار ہے، متعدد وبائی امراض کے علاوہ بدبودار اور تعفن زدہ ماحول میں رہنے سے جینا دوبھر ہو چکا۔ اعلیٰ حکام سے فوری طور پر کارروائی کا مطالبہ ہے۔